बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। मैं यही कहूंगा आगाज में कि काश ना रोकते, काश ये सड़कें ना खोदते, काश पुलिस की जानिब से लाठी चार्ज ना करते, काश पुलिस के जरिए टीयर गैस फायर ना करते, काश लोगों को इस तरह ना रोका जाता। तो शायद आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कराची में शो इतना मजबूत और इतना बड़ा ना होता जो इस वक्त बना दिया गया है। सर, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं, अभी तक शहरियार आफरीदी उस जना ग्राउंड के अंदर दाखिल नहीं हुए और इस जना ग्राउंड में तिल धरने की जगह नहीं है। और मैंने कहा एक बार फिर से बनाई, मुझे तो अब तो इतने काम देख लिए, मुझे ऐसा लगता है जैसे खुद भी ये चाहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक भरपूर शो करके दिखाए, जो मैं ये बता रहा हूं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि इनको पता नहीं है, सब कुछ पता है, सब कुछ पता है। अच्छा खासा शो चल रहे थे 2 दिन, इतने जबरदस्त तरीके से तहनियत, एप्रिसिएशन सब कुछ लिए इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। लेकिन अचानक ये इतना ताकत का बेदरेग इस्तेमाल क्या हुआ? क्लास तोड़ा 12 ने, किधर है पुलिस? नजर ही नहीं आ रही। रास्ते में लोगों को रोकने की कोशिश करी, लेकिन नहीं सर। जो उधर के मकामी सहाफी हैं उनके कहने के मुताबिक कभी जना ग्राउंड को इस हद तक भरा हुआ नहीं देखा। अभी सुहेल आफरीदी आया नहीं, अभी सुहेल आफरीदी की बात हो रही है, अभी इमरान खान साहब की बात नहीं हो रही है। तो उनके एक प्यादे, एक नजरियाती कारकुन है जिसको अल्लाह ने इतनी इज्जत दी है। ये इस वक्त पोजीशन है, अगर मैं आपसे कहूं, जगह जगह इस वक्त पोजीशन ये है। और नींदें जिनकी उड़नी है वो तो बिल्कुल उड़ी हुई है जी। इस वक्त जो नजर आ रहा है सर, पूरा जो जना ग्राउंड है ना, वो पीटीआई क्यादत से के बगैर भरा हुआ है। ना पंडाल है, अब देखें, ना कुर्सियां हैं, ना ही कालीन है, ना ही कोई सिस्टम है, और ना ही बिरयानी है, सिर्फ अवाम है। और कोई ये कहे कि केपी के पठान है, नहीं। एक एक बंदा और बंदी बता रही है भाई हम इस इलाके के, हम इस इलाके के, हम इस इलाके में, सिर्फ पाकिस्तानी होकर आज इधर मौजूद है। मैंने बोला ये जो दीवानी अवाम होकर पहुंच गई ना, इस पाबंदी की वजह से, जो कल रात से शुरू हुआ, जो 7 घंटे में हैदराबाद से कराची तक का सफर किया ना, शायद आते उसके अलावा भी लोग, लेकिन नहीं सर। इज्जत सदात भी गवाई आप लोगों ने सिर्फ ये करके। अब मैंने कहा अभी तो रैली जलसे में दाखिल नहीं हुई है सर, और कई हजार लोग इस वक्त जना ग्राउंड के अंदर मौजूद हैं, और कई हजार तो मैं कह रहा हूं बल्दिया टाउन में जब थे ना, तारीखी इस्तकबाल हुआ जना ग्राउंड से पहले, आम आदमी कारकुनान उसके अंदर शामिल थे। उधर ही रिक्वेस्ट कर ली गई थी कि आपको ग्राउंड के बाहर आना पड़ेगा क्योंकि ग्राउंड उधर भर चुकी है। ऐसा ही हुआ जी। और हाँ, कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी और एमकेएम की नींदें जरूर उड़ी होंगी। ये क्या हो गया? ये हमारे साथ कौन सी गेम कर गए? हमें रोकने का कह दिया। ये कौन सी गेम कर गए? करे आज तो कोई काउंट करे ना यार, कोई तो काउंट करे, कोई वजीर इत्तलात हो, कोई कोई ऐसा हो करे। हाँ, ये जरूर होगा कि भाई किसी सहाफी को मारा है, कोई डीएसएनजी तोड़ी है, कुछ इस टाइप की हद है, क्योंकि ये खबरें भी चल रही है ना, खबरें चल रही हैं। यानी वज़ीर आला साहब को पहले वो वो जो सिंधी टोपी पहना के, पता नहीं कौन सी टोपी बनाई, लेकिन बहरहाल जलसे का इजाजतनामा आखिरी वक्त में दिया। ये तमाम चीजें हैं, कारकुनों को गिरफ्तार, खौफ और रास, लेकिन फिर भी सर अवाम तो इधर पहुंची है। आमने सामने हुए हैं, पुलिस और कारकुन आमने सामने हुए हैं, कई कारकुन गिरफ्तार भी हुए हैं। नुमाइश रंगी पे पुलिस ने सड़कों को ब्लॉक करके रखा, सब तोड़ के जी अंदर है इस वक्त कारकुन। शुक्र है किसी कुछ ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने साबित भी ये भी किया कि हम कोई इसी जलाओ गिराओ और कोई ऐसी किसी पोजीशन पर नहीं, सर हमने एहतजाज करना है, हमने एक अदद इज़हार यकजहती कर दी है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक जब तक मैं कोई ऐसी इतलात नहीं कि पुलिस वाला जख्मी हो या कुछ ऐसा हुआ हो। बहरहाल पीटीआई ने आज हर सूरत में जलसा करना ही करना है। और हाँ, जो साउंड सिस्टम है वो सुहेल आफरीदी साहब खुद ही लेके आ रहे हैं, जहां तक जितनी आवाज पहुंची। बहरहाल ये कॉल ही काफी है कि जी मेरी कॉल पे इधर आए हैं जी। खबरें हैं निजी टीवी की, डीएसएनजी के शीशे टूटे हैं, ओके, ड्राइवर और लेडी रिपोर्टर समेत कई अफराद जख्मी हुए, ये सारी खबरें चली हैं जी। और ताज़ा वीडियो पैगाम भी सुहेल आफरीदी का आया कि जी बल्दिया टाउन, डिस्ट्रिक्ट कमाड़ी, बनारस चौक, डिस्ट्रिक्ट वेस्ट गोलीमार, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल गुरु मंदिर, डिस्ट्रिक्ट से होते मज़ार कायद आ रहे हैं, जलसा होगा इंशाल्लाह, सारा पहुंचे कराची। और सर फिर ऐसे ही है, अब कम से कम पुलिस नजर आ रही, बाकी सब कुछ नजर आ रहा है जी। और ऐसा लग रहा है ये जो सुहेल आफरीदी साहब ने इमरान खान की स्ट्रीट मूवमेंट की जो मुहिम है ना, इसको एक नया और कहते हैं जज्बाती और जारहाना रुख दिया है। बड़ी बात है जी। गंडापुर साहब ये नहीं कर पाते, किसी तौर पर भी नहीं कर पाते। सुहेल आफरीदी से ना इस तहरीक में एक नई जान पड़ी है, मालूम हो रहा है सर, क्योंकि एक एक स्टेप किस तरह कारगर और मुवाफिक साबित हो रहा है। ये बड़ी हैरानकुन बात है, ये बहुत हैरानकुन बात है। और अगर मैं फिर बताता हूँ, बागी जना में अगर इजाजत के मुताबिक तैयारी करने दी जाती, साउंड सिस्टम लगने दिया जाता, सेट लगाने दिया जाता, और ये गिरफ्तारियां और शेलिंग ना होती, तो मेरा भी मानना यह है कि इस जलसे में लोगों को संभालना मुश्किल होता। जो मैं मंजर देख के बात कर रहा हूं, मैं कत्तन ग्लोरीफाई नहीं कर रहा हूं,
سنبھالنا مشکل ہوتا ہے، اتنی تعداد میں ادھر لوگ ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جناح گراؤنڈ بھری ہے. ابھی سہیل آفریدی پہنچے نہیں، سہیل آفریدی تو خود ہزاروں کا مجمع لے کے آ رہے ہیں. اور آپ یہ بھی دیکھیں، کل رات 2 بجے سے ان کو مار رہے ہیں، آپ لاٹھی چارج بھی کر رہے ہیں، ساؤنڈ سسٹم بھی نہیں دیا، میڈیا کا کنٹینر بھی نہیں ہے، لائٹنگ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یہاں ناقابل یقین تعداد موجود ہے. اور پہلے وہ 2 ٹرک میں وہ اپنا ساؤنڈ سسٹم خود لے کے آ رہے ہیں جی. اور یہ طارق بھائی رپورٹ کر رہے ہیں، ٹیم آ رہی ہے، اوپننگ بیٹسمین بغیر پیڈ اور گلوز کے اپنا بلہ لے کے آ رہا ہے. امپائر نے میچ روکنے کی بڑی کوشش کی، لیکن لوگ بضد ہیں کہ وہ میچ دیکھیں گے اور جس کو داد دینی ہے اس کو داد دیں گے. ان لوگوں نے امپائر کو آؤٹ قرار دیا، آج پبلک امپائر، اور وہ گراؤنڈ میں اتر آئی ہے. میچ تو ہوگا، یہ عوام نے فیصلہ دے دیا ہے. شفیع جان کیا کہتے ہیں ترجمان، انہوں نے کہا کراچی کے غریور عوام کو سمجھنا ہوگا کہ آج آپ کی مزاحمت اور چند کلومیٹر پیدل سفر آپ کو ہمیشہ کی غلامی سے نجات دلوا سکتی ہے. قوم کی تاریخ میں اس قسم کے مواقع بہت کم میسر ہوتے ہیں. آج اڈیالہ میں بند ببر شیر کراچی کی طرف دیکھ رہا ہے اور اس کا اوپننگ بیٹسمین سی ایم سہیل آفریدی کراچی کی سڑکوں پر آپ کے ساتھ ہے. 12 سال میں نے تو بلدیہ ٹاؤن کا استقبال دیکھ کے پریشان ہو گیا ہوں. وہ سر آگے ہی نہیں جانے دے رہے گاڑی، اس کے آگے دیکھ کے پتہ نہیں کیا سہیل آفریدی میں لوگوں کو نظر آ رہا ہے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے. بہرحال قافلے کے جو مناظر ہیں وہ ہے. اچھا، ادھر آغا شیخ سرور صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کراچی میں جلسہ نہیں ہو رہا بلکہ ایک ہماگیر انقلاب امڑ آیا ہے. سندھ پولیس کے 2 دستے جو باغ جناح میں تعینات تھے، وہ دستے جو باغ جناح میں تعینات تھے، عوام کو حرکت سے روک رہے تھے. عوام ادھر اس قدر جوش و ولولے کے ساتھ نکلی کہ ہر رکاوٹ کو اکھاڑ پھینکا اور سرکاری نفری پسپا ہو گئی. اب دور دور تک صرف خلق خدا کا غلبہ ہے. یہ ہے کراچی، بابائے قوم کا شہر، یہ بول رہے ہیں جی. اور فیض اللہ خان صاحب کہتے ہیں عمران خان کی غیر موجودگی میں تحریک انصاف کو جس قیادت کی ضرورت تھی وہ سہیل آفریدی نے پوری کر دی. کراچی کے باغ جناح اور طراب میں ہزاروں کارکن موجود ہیں. یہ صورت میں ہے کہ میدان میں لائٹس ہیں، کرسی، دری اور نہ ہی سٹیج اور ساؤنڈ سسٹم. موسم الگ سے سرد ہے لیکن لوگ ادھر آواز پر لبیک کہنے کے لیے موجود ہیں. خیبر چوک میں وزیر اعلیٰ کا استقبال ہوا، اتحاد ٹاؤن میں استقبال ہوا. یہ تمام چیزیں بتائیں. گراؤنڈ کے اندر اور باہر صرف عوام کا دیکھ لیں مناظر، صرف پبلک ہی پبلک ہے جی. آپ دیکھیں مناظر میں پبلک ہی پبلک ہے. اور جہاں دل کرتا ہے سہیل آفریدی عوامی نظر میں گاڑی کے باہر آ جاتا ہے، اس کو کسی جان شان کی کسی چیز کی فکر نہیں ہے. وہ کھڑا ہو کے تالیاں بجاتا ہے. یاد رکھنا عمران خان نیازی، عمران احمد خان نیازی، وہ جدھر کھڑا ہو یوں پنچ بناتا ہے کھڑا. وہ نہیں سر، اس کو خود بھی یقین، میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں، اتنا کسی کو بھی یقین نہیں. ابھی کچھ لوگوں نے ایسے جملے بولے ہیں، سر بچے خواتین سب آئے ہوئے نا، سب آئے ہوئے. اور عمران اس کا انتظار کریں سہیل آفریدی کا. باغ جناح میں عوام کا سمندر اس ٹائم. گراؤنڈ کے باہر ہزاروں کارکن موجود ہیں. آگے بڑھنے سے روکنے کی کوشش کی وزیر اعلیٰ کے قافلے کو جی، تاہم شاہد خٹک، مینا خان اور شفیع جان نے پارٹی کارکنان سے مل کر راستہ کھلوایا ہے. اب منزل کی طرف رواں دوائیں. یہ فریش اپڈیٹ میں آپ کو دے رہا ہوں. بات لاکھوں میں پہنچ گئی ہے. ہزاروں کا جلسہ تو صرف اتحاد ٹاؤن میں ہی تھا. یہ رپورٹ کریں. اسے کہتے ہیں اسٹریٹ موومنٹ کی کمپین اور اسے کہتے ہیں اس کی پیک. یہ تمام باتیں، الفاظ استعمال ہو رہے ہیں اس وقت سوشل میڈیا میں. یہ سارے تاریخی مناظر ہیں. شوکت بسرا، نعیم حیدر پنچوتا، یہ سب ساتھ ساتھ ہیں جی، سب ساتھ ہیں. اب میں نے کہا تھا خود بھی یقین ہے. جنرل سیکرٹری ہیں جی ڈاکٹر مسعود سیال پاکستان تحریک انصاف کے، وہ کہتے ہیں یہ ہمارے لیے میریکل ہے کہ کراچی کے لیے کسی کے لیے ایسے بھی نکل سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ہزاروں گاڑیوں کا قافلہ ہے، ایک جلسہ باغ جناح میں ہے، دوسرا ہم روڈ پر لے کر چل رہے ہیں. یہ حالت ہے. ادھر عالمگیر صاحب نے بھی پورا جوش گرمایا ہوا جناح گراؤنڈ کے اندر، جو سابق ایم این اے. اور سہیل آفریدی بار بار چھت پہ کھڑے ہو کے نعروں کے جواب بھی دے رہے ہیں. سمندر ہے سر. کہا جاتا ہے کہ 20 کلومیٹر لمبا قافلہ لے کے آ رہے ہیں سہیل آفریدی. 20 کلومیٹر لمبا قافلہ. اور یہ رقم ہو رہی ہے کراچی میں تاریخ. عادل بادزائی وہ بھی جناح گراؤنڈ کے اندر موجود ہے. ریحانہ ڈار سیالکوٹ سے اور عمر ڈار وہ جلسہ گاہ پہنچے ہوئے جی. اور اس کے علاوہ یہ ساری اس وقت تصویر منظر کشی ہے جو اس وقت ہے. ہاں ادھر داری بات ہے، سہیل آفریدی کو جب اتنا بڑا شو کریں گے تو ان کو کوئی تحفہ تو دینا، اور وہ تحفہ جس شکل میں جی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں جی. اور تحفہ وہ شام سے شروع ہو گیا تھا، وہ فورنزک لیب والا جی. اب 9 مئی کے واقعات میں ماشاءاللہ 3 ثبوت ہیں ریاست کے پاس. 3 ثبوت ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ملوث ہونے کے. ثبوت ذرا سن لیں. جس طریقے سے وسیم ملک نے لکھا ہے میں آپ کو ویسے ہی بتا دیتا ہوں. ثبوت نمبر 1، فوجی عدالتیں. یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے سیکشن 3 کے تحت، یعنی ممنوعہ علاقے میں احتجاج کرنا. یہ بھی واقعہ 9 مئی کے واقعہ پیش آنے کے 4 ماہ بعد بنا تھا یہ سیکرٹ ایکٹ، اور اس کو ماضی سے طلاق کرنا تھا. ایک تو یہ ثبوت ہے نا، 9 مئی کے 4 ماہ بعد جو قانون بنا اس کو 9 مئی سے لاگو کرنا ہے. ایک
دوسرا، پنجاب کی فوجداری عدالتیں 2 پولیس اہلکاروں کی گواہی ہے جو بھیس بدل کے عمران خان کی میز کے نیچے چھپ کر سازش ریکارڈ کر رہے تھے، دوسری یہ گواہی۔ تیسری، پختونخوا کی فوجداری عدالتیں وزیر اعلیٰ پختونخوا سہیل آفریدی کی 16 مارچ 2023 کو جو زمان پاک لاہور میں ریکارڈ کی گئی ویڈیو تھی، اس کو پنجاب فورینسک لیبارٹری نے 2 سال 8 ماہ بعد 9 مئی 2023 کی ریڈیو پاکستان حملے کے ساتھ کر دیا۔ یہ گراؤنڈ ہے سر، لیکن ظاہری بات سہیل آفریدی پنش ہوں گے، مگر سر میسج ہیز بین پاسڈ ان ویری مچ لاؤڈلی اینڈ کلیئرلی۔ چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ میرا اور آپ کا رابطہ رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔